السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ فرقان سورہ نمبر 25 کی آیت نمبر 74 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی نشست کا بھی موضوع ہے، بچے کیوں بگڑتے ہیں، اور یہ چوتھی نشست اور بچوں کے سلسلے میں یہ آخری نشست ہے. یاد رکھیے گا، اگر ہم اور آپ اپنی اولاد کے سلسلے میں فکر مند ہے تو ہماری فکر انشاءاللہ کامیاب ہے، اگر فکر نہیں ہے تو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے گا. نبیوں نے بڑی محنت کی ہے، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے سلسلے میں کتنے فکر مند ہیں، اور بچوں کو کیا سمجھاتے ہیں، کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دیتے ہیں. ایک حدیث پر غور کریں، سنن ترمذی کتاب صفت القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2516، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے صحابی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیچھے سواری پر موجود ہیں. اسے یہ دیکھیے، سکھانے کا انداز، بچے کیسے سیکھتے ہیں. سفر میں جا رہے ہیں، بچے کو بتائیے بیٹے یہ بھیڑ بہت زیادہ ہے، بیٹی بھیڑ دیکھ رہی ہو، کل قیامت کے دن سب کو اللہ تعالیٰ اسے جمع کریں گے. آپ دیکھ رہے ہیں کیسی بھیڑ ہے، آپ لوگوں کو بتائیے، آپ بچوں کو بتائیے، آپ کچھ پیسے دیجئے ان کو، غریب کو دینا بیٹا، فقیر کو دینا، سکھانا پڑے گا. کچھ پیسے آپ گھر کے اندر بچوں میں تقسیم کیجئے. اچھا، 5 روپے آپ نے رکھنا، آپ نے رکھنا، تجوری ہے آپ کے پاس، اس میں جا کے جمع کر دیجئے. چاکلیٹ وغیرہ لے کر آئیے تو بچوں کو دیجئے. اچھا، گھر کے اندر کتنے لوگ ہیں، پوری چاکلیٹ کو بانٹیے، پریکٹس کیجیے. کب سیکھیں گے یہ، وہ سب سیکھتے ہیں. اگر ایسا ہم اور آپ سکھاتے ہیں تو ہر طرح کی تربیت ہوتی ہے، پھر بچے سب کو تقسیم کر دیتے ہیں. تو شروع سے یہ عادت اگر ڈالیں گے تو بڑا فائدہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے، یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اذا سألت فسل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، واعلم ان الامۃ لو اجتمعت علی ان ینفعوک بشیء لم ینفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک، وان اجتمعوا علی ان یضروک بشیء لم یضروک الا بشیء قد کتبہ اللہ علیک، رفعت الاقلام وجفت الصحف. بیٹے، بچے، میں چند باتیں سکھا رہا ہوں، آپ اللہ کو یاد رکھو، اللہ آپ کو یاد رکھیں گے. اللہ کے قوانین کی حفاظت کرو، اللہ آپ کی حفاظت کریں گے. اور جب بھی مانگنا ہو تو اللہ ہی سے مانگنا. ہمارے کچھ بچوں کے دماغ کو بگاڑا جا رہا ہے، چرچ کے اندر، اسکول کے اندر چاکلیٹ کو لٹکا دیا جاتا ہے اور پوچھا جاتا ہے، بیٹا ادھر آ، تیرا نام کیا؟ بولے عبدالرحمن. تیرا نام کیا؟ بولے عبداللہ. مانگ اے اللہ چاکلیٹ دے دے، چاکلیٹ نہیں گرتا. بولے اے جیزے چاکلیٹ دے دیجیے تو چاکلیٹ گر جاتا ہے. ہمارے بچوں کو بگاڑا جا رہا ہے. ارے اس چاکلیٹ میں، اس آواز میں کچھ رکھ دیا گیا کہ جیسے یہ آواز نکلے گی چاکلیٹ گر جائے گا. جب بھی مانگنا ہو تو اللہ ہی سے مانگنا، مدد چاہنا ہو تو اللہ ہی سے چاہنا. سن لیجئے، پورے لوگ مل کے فائدہ پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی فائدہ جتنا کہ رب نے لکھا ہے. سب لوگ مل کے نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی نقصان جتنا کہ رب نے لکھا ہے. قلم اٹھا لیا گیا، صحیفے خشک ہو گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے عقیدہ توحید بچوں کے دلوں میں بیٹھاتے، تقدیر کے بارے میں بیٹھاتے. تقدیر کے لکھے کو کوئی مٹا نہیں سکتا، اور مٹے ہوئے کو کوئی لکھ نہیں سکتا. اور مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. اس لیے بچوں کے دماغ میں یہ ڈالیے، فائدہ اللہ کی طرف سے، نقصان اللہ کی طرف سے. دنیا میں کسی کے اندر کوئی طاقت نہیں ہے کہ ہمیں فائدہ پہنچا دے، ہمیں نقصان پہنچا دے.
اپنی اولاد کے سلسلے میں فکر مند رہیے، کھانا حلال کا جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فکر کرتے تھے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الزکاة کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1491 1491، حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدقہ کا مال لے لیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو کہا کخ کخ لیت رہا، اما شعرت ان لانا کل صدقہ، اللہ توبہ اللہ توبہ، آپ صدقہ والا مال لے رہے ہیں، ہم لوگ صدقہ والا مال نہیں کھاتے۔ اب غور سے دیکھیے، چھوٹے بچے کے دماغ میں ڈالا جاتا جو حلال ہے وہی کھانا، حرام نہیں کھانا۔ آپ اپنے بچے کو پیسہ دیجئے، بیٹا فلانے دکان سے لانا سامان، بیٹا سامان بھی لے کر آ گیا اور پیسہ بھی واپس لے کر آیا، کچھ ممی کو بہت خوشی ہوتی، آہا میرا بیٹا کتنا ہوشیار ہے، کچھ ممی کو بہت خوشی ہوتی، آہا سامان بھی لے آیا اور پیسہ بھی واپس لے آیا۔ آپ چور بنا رہے ہیں بچوں کو، جا بیٹا پیسہ دے کر آ۔ کچھ مائیں ایسی ہیں، کچھ باپ ایسے، ہم کو صرف پیسہ چاہیے، چاہے حرام طریقے سے آئے یا حلال طریقے سے آئے۔ اولاد کو حلال کھلائیے، حلال کمائیے، تب اس کا اثر ہوگا، جب حرام کھلائیے گا تو اس کا اثر نظر آ رہا ہے۔ اس لیے اولاد کے سلسلے میں اگر ہم اور آپ کمائی کے سلسلے میں فکر مند ہیں، بچے نہیں بگڑ سکتے، کیونکہ حلال غذا جو جا رہی ہے۔ بچے کیوں بگڑتے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ وہ ماں باپ سے سیکھتے ہیں، کیونکہ گھر کے اندر وہ ہمیشہ رہتے ہیں۔ ابا نے بات کیا ہے، تو ایسی ہے، تیرا باپ ایسا، تیری ماں ایسی، تیرا خاندان ایسا، کیا معلوم کس پگلی کو اٹھا کے لے آیا ہوں۔ اگر ہم اور آپ اپنے بچوں کے سامنے ایسی بات کریں گے، پھر بیوی بھی بولتی، اوہ ممی نے پاپا نے اس پگلا کے سر لگا دیا۔ تو لفظ پاگل ہم اور آپ سکھا رہے ہیں، بچے لوگ ماں باپ کا دیکھ کر سیکھ رہے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیے گا، زیادہ حکم دینے سے اچھا ہے کہ آپ کام کیجئے، اور خود کرنے لگیں گے تو بچے کے اندر بھی دلچسپی پیدا ہوگی۔ کر کے دیکھیے، میں نے کہا نا، نماز پڑھ رہے ہیں، جن نماز بچھا رہے ہیں، چھوٹی سی جن نماز ان کے لیے بچھا دیجئے، چھوٹا برتن ان کا بھی ہے وضو کرنے کا، وہ وضو کرے گا، وقت ہوا اذان ہو جائے گی، آ گئے۔ پریکٹس، وہ ہمارا دیکھ کے سیکھتے ہیں، ماں باپ کا دیکھ کے سیکھ رہے ہیں۔ ماں باپ جتنے آئیڈیل اور نمونہ رہیں گے، جتنے قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے رہیں گے، اس کا فائدہ۔ اب ابا خود ہی فلم دیکھ رہے ہیں، ممی خود ہی فلم دیکھ رہی ہے، تو بچے نہیں دیکھیں گے کیا؟ بولیے، دیکھیں گے کہ نہیں؟ گالی بات خود ہی بک رہے ہیں، ایک دوسرے کو ماں بہن کی گالی دیتے، جھوٹ بولتے ماں باپ، اثر نہیں ہوگا؟ کیوں نہیں اثر ہوگا؟ کوئی ہم سے لینے کے لیے آیا، مال مانگنے کے لیے آیا، تگادا والا ہے، بھائی دینا ہے، اس کا قرض ادا کرنی، جا بیٹا بول دے ابو گھر پہ نہیں ہے، کامن ہے یہ۔ تو بیٹا بول دیتا ابو کہہ رہے ہیں کہ ابو گھر پہ نہیں ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا، بچے من کے سچے، ہم سب کے چچے، جھوٹ بولیے گا گڑبڑی ہو جائے گی، کبھی بھی جھوٹ نہیں بولنا ہے، چاہے جو بھی ہو جائے۔ بچے جھوٹ ہم سے سیکھتے ہیں، ماں باپ سے سیکھتے ہیں، اور اگر ماں باپ صحیح ہے تو وہ اپنے ساتھی سے سیکھ رہا ہوگا، جیسی سنگت ویسی رنگت۔ اور اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے تو اسکول میں کوئی مسئلہ ہوگا، کچھ لوگ ایسے ہوں گے۔ اس لیے آئیڈیل ماں باپ بنیے، نمونہ بنیے گا بچوں کے لیے نمونہ۔ کچھ لوگ بولتے ہیں مولوی صاحب بہت مستی کرتے ہیں یہ لوگ، کیسے کیا کیا جائے، دوڑتے رہتے ہیں۔ بچے بچے ہی رہیں گے، ان کو بچہ رہنے دیجئے۔ جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں وہ بچپن میں بچے ہی تھے، بچوں جیسی حرکت کرتے تھے۔ ہاں کودنے میں نقصان نہیں ہونا چاہیے، بھاگ رہا ہے بھاگنے دیجئے، گرمی ہے ذرا اتر جائے گی۔ آپ غور کریں، حسن یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ نوجوانان جنت کے سردار ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لے کر مسجد کے اندر گئے، اپنے بچوں کو مسجد میں لے کر جائیے۔ کچھ متولی صاحب تو بھگا دیتے، چل بھاگ، لانے کا نہیں، بچے کہاں مسجد کے قریب آئیں گے، دور ہو جائیں گے، مسجد سے نفرت پیدا ہو جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں لے کر گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں گئے تو حسن یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیٹھ پر آ کر بیٹھ گئے۔ کچھ بچے ایسے بھی ہیں گھر کے اندر، امی نماز پڑھ رہی ہے، پیٹھ پر بیٹھ گئے، ارے بچے ہیں مستی کریں گی، بیٹھ لیں دیجیے آپ۔ کچھ ممی کیا کرتی ہیں، ناخون کاٹ کے گڑا دیتی اور پھینک دیتی ادھر ادھر، رونے لگتا بچہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر حسن یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ نوجوانان جنت کے سردار ہیں، پیٹھ پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا لمبا سجدہ کیا۔ ایک صحابی تھے شداد رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے رہا ہی نہیں گیا، نماز ہی میں اٹھ کے تاک لیا، تو ان کو تسلی ہو گئی، ان کو تسلی ہو گئی کہ ہاں چھوٹے میاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن دوسرے اور صحابہ گھبرائے ہوئے ہیں، لیکن آپ لوگ مت تاکیے گا، اگر امام صاحب اگر لمبا سجدہ کرے تو تاکی ہوگئے گا نہیں۔ تو کیا ہوا، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ نے بڑا لمبا سجدہ کیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل ذالک لم یکن ولکن ابنی ارتحلنی فکرہت ان اعجلہ حتی یقضی حاجتہ۔
ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا، یہ میرے بیٹے نے میری سواری بنا لی۔ اسے یہ پتا چلا گھر کے اندر آپ سواری بن جائیے، گھوڑا بن جائیے، کون آگے بیٹھیں گے، گھر کے ماحول کو جنت بنائیے۔ ایسا نہیں ہو کہ آپ گھر کے اندر گھسے تو بیٹا الگ گھس گیا، بیٹی الگ گھس گئی، بیوی الگ سوئی کی طرح سیدھی ہو گئی، جناب جی آ گئے، باہر تو ادام ہنسی مذاق اور گھر کے اندر گھستے ہی شیر، گھر کا ماحول خراب ہو جائے گا۔ ایسا بنائیے کہ گھر کے اندر آپ گھسے تو سب لوگ آپ کو لپک لیں، پاپا اب تو نہیں جائیے گا نا، ہاں ابو اب نہیں جائیں گے، گھر کے اندر رہیں گے، ماحول پیدا کیجیے۔ اور بچے بچے ہی رہیں گے، مستی ہوتی رہے گی، کوئی مسئلہ نہیں۔ کچھ مائیں بہت سخت ہوتی، جہاں یہ مار دیا ایک چانٹا، کچھ باپ بھی بہت سخت ہوتے، بیلٹ نکال کے مار رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب بچہ مستی نہیں کرے گا۔ کچھ لوگ تو یہاں تک ہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاتے، سوئی دلا دیتے، روئے نہیں۔ کاہے کو ایسا کر رہے ہیں بھائی؟ کچھ لوگ اور نسخہ پوچھتے کہ بچے روئے نہیں۔ بھائی وہ روئیں گے، روئیں گے تب نہ آنکھ اچھی ہوگی، روئیں گے تب نہ ان کا پھیپھڑا اچھا ہوگا۔ اچھا یہ بتائیے، جب بچہ پیدا ہوتا تو اس وقت روتا ہے کہ نہیں روتا ہے؟ اور اگر نہیں روتا تو ڈاکٹر صاحب مار مار کے رلاتے کہ نہیں رلاتے؟ روئیں گے تو فائدہ ہے، آنکھ اچھی ہوگی، پھیپھڑا اچھا ہوگا، بہادر بنائیے۔ تو بچے سیکھتے ہیں، ماں باپ سے سیکھتے ہیں، تو اس لیے گھر کا ماحول اگر صحیح ہے تو ٹھیک، جھوٹ نہیں بولنے کا، سچ بولنے کا۔ ایک حدیث میں آیا، سنن ابی داؤد، کتاب الادب، کتاب نمبر 40، باب نمبر 80، باب فی التشدید فی الکذب، حدیث نمبر 4991، عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں۔ ان کی امی نے بلایا، بیٹا ادھر آ۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیوں بلا رہی ہو؟ تو کہا، اس لیے بلا رہی ہوں کہ کھجور دوں گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما انک لو لم تؤتی شیئا کتبت علیک کذبا، تو نے بلایا اور کھجور نہ دیا ہوتا تو یہ جھوٹ لکھا جاتا۔ آج کل کتنی مائیں خود جھوٹ بولتی ہیں، کتنے باپ بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ بچے کو چپ کرانے کے لیے بولتے، خاموش رہا، خاموش رہا، فلانی چیز دے دوں گی، فلانی چیز دے دوں گا۔ بچے بھی سمجھتے کہ پاپا کس ٹائپ کے ہیں، ممی کس ٹائپ کی ہے۔ تو کچھ بچے کیا رونے لگتے لے کے رہنے کا، چاہے جو بھی ہو جائے، ضدی ہو جاتے۔ کچھ ماں باپ ایسے بھی ہیں، آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا، موبائل فون میں گانا چالو کر دیتے تاکہ خاموش ہو جائے۔ گانا آج سنا رہے ہیں، آگے گانے والا ہو جائے گا، آپ کو چھوڑ دے گا۔ سوچئے، نہیں نہیں بچہ ہے، گھوم رہا ہے، موبائل فون میں گانا سن رہا ہے، بڑا مزہ آ رہا ہے، مزہ آ رہا ہے، یہ سب سکھائیے گا۔ قرآن کیوں نہیں لگا کے دیا؟ حدیث آپ کیوں نہیں لگا کے دی؟ حدیث سنے گا، قرآن سنے گا، تب نہ صحیح ہوگا۔ تو ہمیں اور آپ کو خود قرآن و حدیث سے محبت ہوگی تب نہ، ہمارے موبائل میں قرآن ہوگا تب نہ، حدیث ہوگی تب نہ۔ تو خود ہی ہم سامان مہیا کرتے، اپنے بیٹے کو بھیجتے، جا سگریٹ لے کر آ، بیڑی لے کر آ، تمباکو لے کر آ، اور ٹانگ پر ٹانگ پھیلا کے اوپر چڑھا کے سگریٹ پی رہے ہیں، بچے کے سامنے پی رہے ہیں۔ تو بیٹا کہ پاپا کے منہ سے دھواں نکل رہا، میرے منہ سے کب نکلے گا؟ نکلے گا۔ پھر پاپا کیا کرتے، آدھی سگریٹ پھینک دیتے، تو کیا کرتا وہ آدھی والی سگریٹ جو پھینک دی اس کو لیتا اور منہ میں لگا لیتا، اور اگر ایسا نہیں تو کاغذ کو گول مول کر کے منہ میں ڈال رہا۔ سیکھتے، ماں باپ سکھا رہے ہیں۔ بولے ارے مولوی صاحب، ماں باپ تھوڑے نہ بولتے سگریٹ پینے کا، تو آپ کاہے کو منگا رہے ہیں، آپ سگریٹ کاہے پی رہے ہیں؟ کتنے ابا ایسے ہیں بڑے بدنصیب، پی کر آتے اور بیوی پر چلاتے، بیٹی پر چلاتے، کتنا نقصان ہو رہا ہے، کتنا نقصان ہو رہا ہے۔ بچے سیکھ رہے ہیں، بچے بگڑتے ہیں۔ کیوں بگڑتے ہیں؟ ہم نے بچوں کو ٹائم نہیں دیا ہے، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ممی لے جا رہی ہے، ممی لا رہی ہے، ابا کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ رات کے وقت جب بابا گھر میں آئے تو بیٹا سو رہا ہے، صبح کے وقت جب لڑکا اسکول گیا تو ابو سو رہے ہیں، ملاقات ہوئی نہیں۔ اگر ہم اور آپ اپنے بچے کو ٹائم نہیں دیں گے تو یاد رکھیے گا، جب اس کا وقت آئے گا تو اس کے پاس بھی نو ٹائم۔ بابا جب بوڑھے ہو جاتے، ممی جب بوڑھی ہو جاتی تو نئی گھڑی خرید کے لا کے دیتے، بیٹا گھڑی کی ضرورت نہیں ہے، گھڑی کے اندر جو ٹائم ہے وہ تیرے ٹائم کی ضرورت ہے۔ تو بچوں کو ٹائم دیجئے تب ہوگا۔ اور بچوں کے سلسلے میں خود جج مت کرتے رہیے، یہ ویسے ہی بدماش ہے، انصاف سے کام لیجیے۔ انصاف ہوتا کہاں ہے؟ ہمیشہ کیا سمجھتے کہ نہیں جو چھوٹے والا ہے وہ صحیح ہے، بڑا والا ہی غلط ہے جو مستی کرا، نہیں، انصاف۔ آپ غور کریں، حدیثوں سے ملے گا۔ صحیح مسلم، کتاب الحباد، کتاب نمبر 24، حدیث نمبر 1623، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کے ابو نے ان کو ذرا مال دے دیا تو ان کی امی نے کہا، جو عمرہ بنت رواحہ ہیں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا دیجیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب گئے تو کہا،
افعلت هذا بولدک کلہم، کیا آپ نے اپنے تمام بچوں کو دیا ہے؟ اب بیٹے کو دے دیا، ایک کو دے دیا، دوسرے کو محروم کر دیا، دشمن بنا رہے ہیں آپ اپنا، دینا ہے تو سب کو دینا ہے۔ کوئی چیز لانی ہے گھر میں، برابر تقسیم کیجیے۔ آپ چاکلیٹ وغیرہ لے کر آئے، پانچ آپ لے لیجیے، پانچ آپ لے لیجیے۔ دس روپے دینا ہے، پانچ روپیہ آپ رکھیے، پانچ روپیہ آپ رکھیے۔ اچھا بارہ چاکلیٹ لے کر آئے، اچھا آپ دونوں مل کے تقسیم کیجیے، پاپا کو کتنا ملنا چاہیے، ممی کو کتنے ملنے چاہیے اور آپ کو کتنے ملنے چاہیے۔ کب سیکھیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افعلت هذا بولدک کلہم، کیا آپ اپنے تمام بچوں کو دیا ہے؟ بولے نہیں۔ کہا اتق اللہ وعدلوا فی اولادکم، اللہ سے ڈرو اور اپنے بچوں کے درمیان انصاف کرو۔ انصاف نہ ہونے کی وجہ سے دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ اچھا ممی تو صرف ان کو ہی چاہتی ہیں، ہاں بڑا خیال رکھتی ہیں، میرا تو خیال ہی نہیں رکھتی، پاپا صرف ان کا ہی خیال رکھتے کیونکہ وہ کما کے دے رہا ہے، میرا خیال رکھتے نہیں، پاپا کو بتاؤں گا، پیٹوں گا، ماروں گا، ہو ہی رہا ہے، بچے بگڑ جائیں گے، ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ کبھی کبھی جو سرکاری عہدوں پر ہوتے یا بڑی نوکری والے ہوتے یا پیسے والے ہوتے، ان کے بچے بھی بگڑتے ہیں، ان کو اپنے پیسے پر بہت گھمنڈ ہے۔ اگر کوئی آفیسر ہے، پولیس آفیسر ہے، تو آپ دیکھ لیجئے کچھ کے بچے کتنے بگڑے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ اس کو بھی یہ لگتا ہے کہ وہ خود آفیسر ہے۔ ارے اس لیے آفیسر صاحب کو، پولیس صاحب کو چاہیے کہ بیٹھے اور کہ بیٹا تیرا باپ آفیسر ہے، تو آفیسر نہیں ہے، اس لیے تجھے صحیح رہنا۔ ایسے بچے بھی بگڑ جاتے۔ پھر اسی طریقے سے کچھ لوگ کمانے کے لیے باہر جا رہے ہیں، پیسہ بھیج رہے ہیں، صرف کام ہے پیسہ بھیجنا۔ بیٹا کیا کرتا؟ بھائی پیسہ تو آ ہی رہا، کھاؤ پیو، مست گھومتے رہو، لڑکی کے پیچھے چلتے رہو، خوش گپی کرتے رہو، نکڑ پہ بیٹھے رہو، اور ادھر ادھر کا خیالی پلاؤ پکاتے رہو، یہ سب چل رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، پیسے کا اگر غلط استعمال ہوا، اس لیے مالداروں کے بچے بھی بہت بگڑے ہوئے ملے ہیں۔ کیوں؟ ان کو اپنے پیسے پر گھمنڈ ہے، بگڑ جائیں گے، ہاتھ سے نکل جائیں گے بچے۔ اس لیے پیسہ بھی کہاں پر لگانا وہیں لگانا، حساب دینے کا کہاں خرچ کر رہا بیٹا۔ ضروری ہے کہ بہت مہنگا موبائل ہونا چاہیے، سستا بھی ہو سکتا ہے، بیٹے پہلے تو کچھ نہیں تھا، آج تو ہے۔ پیارے انداز، کتنے ایسے بھی ہیں اگر ماں باپ نے موبائل مہنگا نہیں دیا، ختم، خودکشی کر لیتے۔ بچپن سے بچوں کی تربیت ہر چیز میں کیجیے، کھانے پینے کے معاملے میں خود ہی دیکھیے، ماں باپ بائیں ہاتھ سے کھا رہے ہیں تو کیا بیٹا سیدھے ہاتھ سے کھائے گا؟ بائیں ہاتھ سے شیطان کھاتا ہے، تو سکھانا پڑے گا، بتانا پڑے گا۔ اگر ہم اور آپ نہیں بتائیں گے تو بڑا نقصان۔ کتنے بچے بڑے ضدی ہوتے، ماں باپ اس میں بھی پریشان ہیں۔ ضد اگر صحیح کام کے لیے تو ٹھیک ہے، آپ حکمت کے ساتھ بتائیے۔ دیکھیے اگر آپ دونوں کھیل لیں، اکثر ہوتا گھر کے اندر دو بچے بہت لڑتے، بھائی بہن لڑ رہے ہیں یا بھائی بھائی لڑ رہے ہیں، بتائیے۔ دیکھیے ابھی کھیلنے کا ٹائم ہے، اگر آپ دونوں مستی کریں گے تو کل سے کھلونا نہیں ملے گا۔ اور بچوں کا یاد رکھیے گا، ان کے والی بات اگر کچھ ہوگی تو بہت مزہ آتا ان کو، کارٹون وغیرہ اچھا چل رہا، خوب مزہ، ممی بلاتی بیٹا ادھر آ، پاپا بلاتے بیٹا ادھر آ، بیٹی ادھر آ، کاہے کو سنیں گے؟ کیونکہ ان کے من کا جو چل رہا ہے، تو ان کے من کی بھی بات کرنے کا اور سننے کا ضرور۔ ہم اور آپ کیا کرتے، ٹائم نہیں دیتے، سنتے نہیں۔ اچھا بیٹا بولیے آپ نے کیا بولنا، پوری بات آپ سننے کا بیٹھ کے، اور غور سے سننے کا، اور پیار سے سننے کا، اور نظر ملا کے سننے کا، اور ذرا ہاتھ رکھ کے سننے کا، ایک دم پیارے انداز سے سننے کا، تو ان کو لگے گا پاپا میری بات سنتے ہیں۔ ارے میری تو کوئی سنتا ہی نہیں ہے، چھوٹا سا بچہ آپ کا سال بھر کا، دو سال کا رو رہا ہے، اوہ رو رہا ہے، تو کیا جانے گا بھائی رو رہا ہے، ہو سکتا ہے اس کو پیار کی ضرورت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو پیار کیا کرتے تھے، بس اتنا کافی ہے، گلے سے لگا لیا، ختم، مسکرا دیے، ختم۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 5997 کہ حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ لیا ان کو، پیار کیجئے، محبت کیا، بیٹا ہے، ہاں ہاں بیٹی ہے، نہیں خیال نہیں کرنے کا۔ کچھ ایسے بد نصیب لوگ ہیں، کچھ لوگ تو ایکدم ظاہری بہت یہ کر رہے، ٹیپ ٹاپ، اور اپنے بیٹے کو اسمارٹ سمجھتے، میرا بیٹا اسمارٹ کٹس ہے۔ ارے سب کا بیٹا ان کے نزدیک اسمارٹ ہوتا ہے بھائی، آپ ہی کا اکیلا کیوں ہیں؟ ہاں لاکھوں میں ایک ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے، یہ سب دماغ سے نکال دیجئے۔ اللہ نے ہر ایک کو صحیح بنایا ہے، پیار محبت ضروری ہے۔ اقرا بن حابس تمیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تو انہوں نے کہا ان علی اشرۃ من الولد ما قبلت منہم احدا،
میرے پاس 10 بچے ہیں، میں نے آج تک کسی کو بوسا لیا ہی نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لا یرحم لا یرحم، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. تو بچوں کے ساتھ پیار محبت گھل کے ساتھ رہیں گے، گھل مل کر رہیں گے تو فائدہ ہے، پیار کے ساتھ رہیں گے تو اس کا فائدہ، اتار چڑھاؤ نہیں. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا بچے بگڑ جاتے، ہم حد سے زیادہ اس سے توقع رکھ لیتے، تیرا پہلا نمبر آنا چاہیے. ارے بھائی ان کی جتنی کیپیسٹی ہے اتنا ہی ہوگا نا، ارے اتنا میں خرچ کرتا ہوں، اتنا دے رہا ہوں، ٹیوشن لگا رہا ہوں، کچھ ہو ہی نہیں رہا. بیٹے کیسا نمبر آیا، ماشاء اللہ، گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. آج آپ تیسرے نمبر پر آئے، کل انشاءاللہ پہلے نمبر پر آئیں گے. حوصلہ افزائی بہت ضروری ہے، حوصلہ افزائی نہیں ہوگی تو بچے بگڑ جائیں گے. لیکن صحیح چیز میں اور غلط چیز میں پکڑ، آپ نے یہ غلط کیا ختم، آج کھیلنے کو نہیں ملے گا، یہ چاکلیٹ مانگنے کا نہیں. اور ایک آک مرتبہ ایسا ہی کیجئے. کبھی کبھی کیا ہوتا جب بچے ہاتھ سے نکل جاتے، اور کچھ ماں باپ بھی یہ کرتے، ہاں دیکھتے ہیں اسکول میں جاتے ہیں بتائیں گے ریکویسٹ کریں گے، نہیں، سزا ملی ہے تو سزا کو مانیے، بچے کو مار لگی ہے مار لگنے دیجئے. بھائی اس نے غلطی کی ہوگی، یاد نہیں کیا ہوگا. تو کتنے پیرنٹس ایسے ہیں، ماں باپ ایسے ہیں، ٹیچر سے لڑ جاتے، کیوں مارا، کیوں ایسا کیا. اب تو مارنے کا رواج ہی ختم ہو گیا، لیکن ویسا نہیں مارنے کا ہاتھ پر ٹوٹ جائے، لیکن ہلکی مار تو ضروری ہے ادب کے لیے، لیکن ویسا ہی نہیں کہ ہاتھ پر توڑ دینے کا، تکلیف دینے کا، پریشان کرنے کا، ویسا نہیں. پیار محبت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز بہت پیارا ہے، تو پیار محبت کے ساتھ ہی کچھ ہو سکتا. اور بچے بچے ہی رہیں گے، وہ مستی کریں گے، نقصان نہیں. کبھی کبھی آپ بچے کے ساتھ خود ریس کرتے رہیے، جائیے دیکھیے، کوشش کیجیے کچھ ان کے ساتھ بیٹھ کر چیزیں کھیلیے، یعنی وقت تو دینا پڑے گا. اور آج نہ ماں کے پاس وقت ہے، نہ باپ کے پاس وقت ہے، پھر بولتے ہیں بچے بگڑ گئے، یہی اولاد آگے چل کے آپ لوگوں کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ دے گی. اس لیے اولاد جو بگڑتی ہے یوں ہی نہیں بگڑتی، دھیرے دھیرے بگڑتی ہے. اس لیے بھی بگڑتی ہے، جیسی سنگت ویسی رنگت، لچے لفنگے ان کے دوست ہیں، ان کی سہیلی ہے اسی ٹائپ کی، تو کیا ہوگا، بچے بگڑ جائیں گے. تو سہیلی پر بھی خیال رکھنا، ماحول کا خیال رکھنا، اپنے گھر کا خیال رکھنا، تمام چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، تب جا کے کچھ فائدہ حاصل ہوتا ہے. اور خود دعاؤں کا اہتمام، دعا بھی کروانی، میرے بیٹے کے لیے دعا کیجیے گا، میرے بچی کے لیے دعا کیجیے گا. صحابیات جو تھی وہ دعا کرواتی تھی، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کتاب الصوم کتاب نمبر 30 حدیث نمبر 1982، کہا ان علی خویسا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے میرا بیٹا انس، پیارا انس، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کر دی، اللہم ارزقہ مالا وولدا وبارک لہ، اے اللہ تو ان کو مال دے، اولاد دے اور اس میں برکت دے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی امینہ کہتی ہیں کہ جب حجاج بصرہ کے اندر آئے، اس وقت تک 120 بچے قریب قریب حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفن ہو چکے تھے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت ہے. کتنی اولاد تھی گیس کیجئے، بتا سکتے آج کیا ہے؟ کم سنتان خوشی انسان، چھوٹا پریوار سکھی سنسار، ایک کے بعد ابھی نہیں، دو کے بعد کبھی نہیں، ہٹا دیجئے دماغ سے. ارے کئی اولاد رہے گی تو ایک نہیں پوچھا تو دوسری تو پوچھے گی، کئی اولاد ہے اگر ایک نہیں پوچھا تو دوسرا پوچھے گا، تیسرا پوچھے گا، چوتھا پوچھے گا. اور آزمائش تو ہے ہی، اور جتنا زیادہ ہے آپ کا ہی فائدہ ہے. ممی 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 ممی، پاپا پاپا پاپا، پھر کتنے دادا دادا دادی دادی، پورا گھر گویا کہ آپ نے ایک سٹی بسا لی ہے، ایک شہر بسا لیا ہے. تو گھر کا ماحول دادا دادی بھی بنانا چاہیے. اگر بہو کے ساتھ تعلقات صحیح نہیں ہے تو اس کا اثر بچوں پر ہوتا ہے، اگر لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے تو اس کا اثر بچوں پر ہوتا ہے. اوہو میری ممی کو کتنا میری دادی بولتی ہے، پاپا بولتے اوہو میری ممی کیسی ہے. بہت خیال رکھنا ضروری ہے، کیونکہ بچے ادم نقال ہیں، ہر چیز سیکھتے ہیں. آپ کھانے پر بیٹھیے بچوں کے ساتھ، اگر آپ کھجلاتے رہیں گے وہ بھی کھجلائے گا، جبکہ اس کو کھجلی نہیں ہوئی ہے، وہ ہر چیز نقل مارتے ہیں. پلیز اللہ کے واسطے بچوں کے سامنے ایسی باتیں نہ کیجیے جو راز کی باتیں ہوتی ہے، وہ گھر کے اندر کرنا ہے. ناظرین اکرام، اولاد بگڑے نہ، اس کے لیے کوشش کرنا ہے، لگے رہنا ہے، دعا کا اہتمام کرنا ہے. چند باتیں رکھی میں نے، نبیوں کے واقعات بتائے، قرآن و حدیث کی روشنی میں چند چیزیں بتائی. تمام چیزوں کے باوجود بھی دعاؤں کا اہتمام بہت ضروری ہے، اگر ایسا کریں گے امید کی جا سکتی ہے، اور ہم اور آپ امید ہی سے آگے بڑھ رہے ہیں، اور امید پر دنیا قائم ہے.
میں اپنی بات کو ختم کروں گا. سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 74 پر, اے ہمارے رب تو ہماری بیویوں میں سے, ہماری اولاد میں سے ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہمیں نیک لوگوں کا امام بنا. تو آج کے درس میں بس اتنا ہی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری اولاد کو نیک بنا دے, کتاب و سنت پر چلنے والا بنا دے, ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنا دے, ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.